जनाब स्पीकर, हमारे खिते में भी एक नेतन्याहू का सस्ती कॉपी है और मैं फख्र से कह सकता हूं कि हमने इस सस्ती कॉपी को जंग के मैदान में हरवा दिया, सफारतकारी के मैदान में हरवा दिया और बयानिया के मैदान में हरवा दिया। वजीर आजम साहब ने और सदर मुमलिकत ने मुझे और हमारे कमेटी को एक अहम जिम्मेदारी दी और हम फख्र के साथ कह सकते हैं कि जहां हम गए हमने पाकिस्तान का मौक़िफ़, पाकिस्तान का बयानिया पेश किया और जहां जहां हम पहुंचे वहां पीछे पीछे उस सस्ती कॉपी का भी नुमाइंदे पहुंचे, वो भी अपना मुल्क का बयानिया, अपना मुल्क का मौक़िफ़ लेकर आए। हमारा बयानिया तो अमन का पैगाम था, बट पीस थ्रू स्ट्रेंथ। हम एक जंग जीत चुके थे, उनका चेक जहाज गिरा चुके थे और हमारा मौक़िफ़ ये कि हमने सीज फायर तो हासिल कर ली, लेकिन जब तक इस खित्ते में हम मुस्तकिल अमन कायम नहीं करेंगे तो ये ना पाकिस्तान के अवाम के मफाद में है, ना भारत के अवाम के मफाद में है। तीन अहम इश्यूज हैं जिस पे हमने आवाज उठाए। एक तो कश्मीर का मौक़िफ़ जो हमेशा पाकिस्तान के लिए एक अहम मौक़िफ़ रहा है। कश्मीर के अवाम की जो उम्मीदें हैं, जो उनका हक है, जहां तक यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशंस के मुताबिक, उस पे ना सिर्फ हमने बात की, मगर अगर आप पिछले हुकूमत का 2019 में जब कश्मीर का हमला हुआ और उनका वजीर आजम यहां खड़ा था, मैं उधर बैठा था और हम सब ने देखा कि उसकी रिएक्शन में हमारा वजीर आजम साहब ने उस वक्त कहा कि मैं क्या करूं, आप क्या चाहते हो कि मैं भारत के साथ जंग छेड़ दूं? आप में अगर मेरा अल्फाज आपको गलत लगे, आप वो रिकॉर्डिंग देख लें। रिकॉर्डिंग हम सब ने ये देखा कि वजीर आजम साहब ने उठ के कहा कि मैं क्या करूं, आप क्या चाहते हो, मैं जंग छेड़ दूं। लेकिन मैं फख्र के साथ कह सकता हूं कि इस दफा जब कश्मीर पे हमला हुआ, जब पाकिस्तान पे हमला हुआ, भारत के तरफ से हमला हुआ, तो पाकिस्तान डरा नहीं, झुका नहीं, हमने जंग की और वो जंग जीत चुके। जब पिछला हुकूमत का रद्द अमल ये था कि हम कश्मीर हाईवे को आज के बाद श्रीनगर हाईवे कह देंगे, जब पिछला हुकूमत का रद्द अमल ये था कि हर फ्राइडे को बाद नमाज जुम्मा पाकिस्तान के अंदर हम सब खड़े होके, जहां भी हम होंगे वहीं के वहीं खड़े होके कश्मीर के लिए आवाज उठाएंगे, इस हुकूमत का जवाब यह था कि इन कच्चे जहाज गिराएं, उनको मजबूर किए कि सीज फायर हो। और जो इन खान साहब के हुकूमत के बाद भारत जोर और शोर से कहता था कि कश्मीर हमारा अंदरूनी मामला बन चुका है, अब बैनुल अक़वामी ऑब्जर्वर्स हमारा ये टोर में मान रहे हैं कि ये तो एक आलमी इश्यू, इंटरनेशनल इश्यू बन चुका है। तो सबसे पहले सक्सेस ये है कि हमने कश्मीर कॉज को, जो माजी में अंदरूनी मामला में तब्दील कर चुका था, एक बैनुल अक़वामी मामला बन चुका है। ये कश्मीरियों का सबसे बड़ा कामयाबी है कि यूनाइटेड नेशंस हो या यूनाइटेड स्टेट्स का सदर हो, वो सब कहते हैं कि मीडिएशन हो, बैनुल अक़वामी इश्यू है। भारत भी बैनुल अक़वामी इंटरनेशनल तक तो वो खुद नहीं पहुंचे अभी तक। वो ये जो उनका पुराना अल्फाज थे ना, अंदरूनी मसला,
وہ تو اس سے پیچھے ہٹ چکے ہیں. بین الاقوامی جہاں باقی دنیا پہنچ چکے ہیں وہ یہاں تک تو نہیں پہنچے. مگر بھارت کا اپنا اسیسمنٹ یہ ہے کہ کشمیر کا مسئلہ ایک بائیلیٹرل ایشو ہے جس پہ ہم پاکستان بھارت کے درمیان طے ہو سکتا ہے. اور کشمیر کے حوالے سے جناب اسپیکر جس طریقے سے جگہ جگہ چاہے وہ یونائٹڈ نیشنز ہو, یونائٹڈ اسٹیٹس ہو, یورپین یونین ہو, ہر جگہ ایک ایسا ہمدردی ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ دنیا یہ دیکھ رہا ہے کہ جو بھی طریقہ کار اسرائیل نے غزہ میں امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی ویسا ہی مودی نے کشمیر میں کرنے کی کوشش کی, اور اس کی وجہ سے ایک ہمدردی پیدا ہو رہا ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ ہم یہ جدوجہد جاری رکھیں گے اور انشاءاللہ تعالی ہم کشمیر کے عوام کو انصاف دلوائیں گے. جو دوسرا سب سے بڑا ایشو جو سندھو پہ حملہ ہوا ہے, جو بھارت نے کہا ہے اس دہشت گردی کا واقعہ کے بعد کہ سنتاس معاہدہ ختم, اور وہ سنتاس معاہدہ کو ان ابائنس ہولڈ کر رہے ہیں. نہ سب سے پہلے یہ تو غیر قانونی ہے, ان ابائنس تو ہے نہیں. انڈس واٹر ٹریٹی ایون ٹوڈے از بائنڈنگ آن انڈیا اینڈ پاکستان. مگر صرف یہ دھمکی دینا کہ ہم پاکستان کا پانی روکیں گے, صرف دھمکی دینا, یہ دھمکی ہی یونائٹڈ نیشنز کی چارٹر کی خلاف ورزی ہے. یہ غیر قانونی ہے, یہ بھارت نہیں کر سکتا. اس دھمکی پہ عمل درآمد کرنے سے اگر خدا نہ خواستہ بھارت یہ فیصلہ کرتا ہے کہ اس نے اس دھمکی پہ عمل درآمد کرنا ہے, تو ہم نے ابھی ان کو جنگ میں ہروائے ہیں, ہمیں ایک اور جنگ لڑنا پڑے گا. اور اس جنگ کے نتیجے میں پھر جو 3 دریا آج بھارت کے پاس ہیں اور 3 دریا پاکستان کے پاس, اگر وہ ہمارے 3 دریا پہ ڈیم بنانے کی کوشش کرتے ہیں تو ہمیں پھر جنگ لڑنا پڑے گا. جناب اسپیکر, وزیر اعظم نے پہلے سے کہہ دیا ہے, نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے پہلے سے کہہ دیا کہ اگر ان پہ عمل درآمد ہوتا ہے تو ہمیں جنگ لڑنا پڑے گا. تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ ایک تو جنگ نہیں لڑنا پڑیں گے, لیکن اگر وہ مجبور ہوتے ہیں اور ان کو جنگ کا اگر ہمیں جنگ لڑنا پڑے گا تو پھر ڈسرپٹ نہ کریں. ہم جانتے ہیں کہ ہمارا ایئر فورس, ہمارے افواج جیسے ابھی ان کو عبرتناک شکست دلوائے, اگلے آنے والے جنگ میں بھی اس پوزیشن میں ہیں کہ ہم ان کو عبرتناک شکست دلوائیں. تو بھارت کے سامنے 2 آپشنز ہیں جناب اسپیکر, 2 آپشن. یا بھارت, دیکھیے یہ پہلے بھارت سے فنڈنگ لیتے تھے اور اس لیے آج بھی چیخ رہے ہیں. میں بھارت کے آفریدی صاحب جب آپ کے ممبران بول رہے تھے کوئی ڈسٹرب نہیں کر رہا تھا. یہ ڈونٹ فورس می ٹو ٹیک ایکشن, پلیز ڈونٹ ڈو دیٹ. نہیں جی, بات کیجئے, کوئی ضرورت نہیں بات سننے کی. نہیں, آئی ڈونٹ نیڈ ٹو. جی بلاول صاحب, جہاں تک بھارت کے لیے اور ملک کے اندر جو بھارت کے سہولت کار ہے ان کے لیے 2 ہی آپشنز ہیں, 2 ہی آپشنز. ان کو انہوں نے فاٹا پہ بات نہیں, میں نہیں بات کرنے دوں. ان کو فاٹا پہ بات کرنی تھی, میں نے کرنے دی. 1 دفعہ 2 دفعہ انہوں نے کہا اپلیکیشن لکھ کے دینی, فائنانس منسٹر صاحب سے میٹنگ ان کی ارینج کرا دی. اب یہ پروسیڈنگز اگر ڈسرپٹ کر رہے ہیں تو دس از ویری انفارچونیٹ اینڈ ویری ان ایتھیکل. جی بلاول صاحب. Anyway, جناب اسپیکر, آئی ایم ہیپی ٹو اگنور them. آپ بھی اگنور کریں, عوام بھی ان کو اگنور ہی کر رہے ہیں. میں پانی پہ بات کرنا چاہوں گا, بھارت پہ. بھارت نے جو اس کے بعد اب بھارت کے لیے 2 ہی آپشنز ہیں, 2 ہی آپشنز. یا وہ سنتاس معاہدہ مان لے, انٹرنیشنل قانون کے مطابق عمل درآمد کرے, ان کا عوام کو اپنا حصہ کا پانی, ہمارا عوام اپنا حصہ کا پانی. اگر وہ نہیں مانتے سنتاس معاہدہ کو, ڈیم اور کنالز نکالنے کی کوشش کریں گے, تو پھر پاکستان جنگ کرے گی اور ہم 6 کے 6 دریا کے پانی اپنے عوام کو دلوائیں گے.
तीसरा इश्यू जनाब स्पीकर वो दहशत गर्दी का इश्यू है, और भारत ने यह कोशिश किया कि दहशत गर्दी का इल्जाम पाकिस्तान पे लगाए और उनका हमला को जस्टिफाई करें। इस मैदान में भी जनाब स्पीकर मैं फख्र के साथ कह सकता हूं कि भारत हार चुका, पाकिस्तान जीत चुका। भारत का कोशिश ये था कि पाकिस्तान को बाकायदा एक टेररिस्ट स्टेट डिक्लेयर किया जाए। पाकिस्तान का नाम पाकिस्तान नहीं, टेररिस्तान से पुकारा जाए। वो चाह ये रहे थे कि चाहे वो फैटिफ हो, चाहे वो जीएसपी प्लस हो, ये सारे जो फॉर्मूलाज हैं, इन फोरम्स में पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाए। इस हद तक इन्होंने कोशिश की कि पाकिस्तान को अपना आईएमएफ पैकेज ना दिया जाए, मगर हर महाज पे पाकिस्तान जीता, भारत हारा। पाकिस्तान जीता तो भारत हारा। आपने अपना आईएमएफ के सिलसिले में एक सियासी जमात ने इस मुल्क में माजी में हमारा आईएमएफ का प्रोग्राम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, वो नाकाम रहे। इस दफा भारत ने कोशिश की, वो नाकाम रहे। जहां हम गए जनाब स्पीकर, वहां तो पीछा भारत के नुमाइंदे आए। तो जब हम यूनाइटेड नेशंस में थे और हमने यूनाइटेड नेशंस के फोरम पे पाकिस्तान की आवाज उठाए और हमारा दहशतगर्दी के हवाले से मौक़िफ़ भी प्रेजेंट किया, भारत का भी पूरा कोशिश था कि उनका मौक़िफ़ प्रेजेंट किया जाए और पाकिस्तान को यूएन में वो साबित करे कि हम दहशतगर्द ममालिक हैं। मगर मैं सलाम पेश करना चाह रहा हूं पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस को, पाकिस्तान के सफीरों को, कि हमारा वहां निकलने के बाद जैसे ही पाकिस्तान और भारत का डेलीगेशंस न्यूयॉर्क से रवाना हो गए, तो पीछे क्या हुआ? यूनाइटेड नेशंस ने यह फैसला कर लिया कि जो भी कमिटीज यूनाइटेड नेशंस में हैं, जो दहशतगर्दी को देखते हैं, जो तालिबान को देखते हैं, वहां उन्होंने पाकिस्तान को मुंतखब किया कि आप पाकिस्तान इन कमिटीज का सरबराही करें और दहशतगर्दी का। तो यहां भी अक़वाम मुत्तहिदा में जनाब स्पीकर पाकिस्तान जीत चुका है, भारत हार चुका है। उसके बाद जनाब स्पीकर हम अमेरिका के दारुल हुकूमत वाशिंगटन डीसी पहुंचे। वहां इजराइल लॉबी के बाद अगर कोई बड़ा लॉबी है तो वो इंडियन लॉबी है, और वो इंडियन लॉबी, इजराइल लॉबी और भारत की कमेटी ने मिलकर पूरी कोशिश की कि पाकिस्तान को बदनाम करे, पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाए और भारत की बयानिया को कहीं न कहीं से, स्टेट डिपार्टमेंट से, व्हाइट हाउस से, कांग्रेस में, किन थिंक टैंक से, कहीं न कहीं से भारत का मौक़िफ़ को कोई न कोई सपोर्ट करे। मगर मैं फख्र के साथ कह सकता हूं जनाब स्पीकर कि हर महाज पे एक बार फिर भारत हारा, पाकिस्तान जीता। भारत कह रहा था कि हम दहशतगर्द हैं, हम दहशतगर्दी फैलाते हैं, और दुनिया उनके साथ थे पाकिस्तान को इससे रोकने के लिए। जैसे जब हम उधर थे और फिर जैसे हम निकले, जो अमेरिका का अफवाज का अहम रहनुमा है, वो अपना कांग्रेस का कमेटी से खिताब कर रहा था, और उस कमेटी का खिताब में उनका फौज ने यह कहा, अमेरिका के फौज ने यह कहा कि पाकिस्तान हैज बीन अ फिनोमिनल पार्टनर इन कॉम्बैटिंग टेररिज्म। तो ये भारत का बयानिया उनका हाउस में, उनका अफवाज की तरफ से, उनकी हुकूमत की तरफ से रद्द किया गया। वहां का जो स्टेट डिपार्टमेंट है, हमारा भी मुलाकातें हुए, उनके भी मुलाकातें हुए। उसके बाद मीडिया के इंटरेक्शन में उनका स्टेट डिपार्टमेंट के नुमाइंदे से सवाल पूछा गया कि क्या आप कश्मीर के कॉज में और भारत और पाकिस्तान का मसला में प्रेसिडेंट ट्रंप मीडिएट करने के लिए तैयार है? तो वहां भी उनका स्टेट डिपार्टमेंट का नुमाइंदा ने कहा कि जी हां, प्रेसिडेंट ट्रंप इस मसला का हल निकालने के लिए तैयार है। यह भी भारत की हार है, पाकिस्तान की जीत है। जनाब स्पीकर, इससे भरकर
اسی آدمی, اسی شخص پہ جس پہ بھارت میں سب سے زیادہ تنقید ہو رہا تھا, جن کے بارے میں پتہ نہیں ہمیں کیا کیا سننے پہ مجبور کیا گیا, جھوٹے بے بنیاد الزامات, پروپیگنڈ. ہمارا فیلڈ مارشل, آرمی چیف آف سٹاف جنرل آصف منیر صاحب, ان کا نہ صرف دعوت تھا امریکہ میں جناب اسپیکر, مگر ان کو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے خود وائٹ ہاؤس میں لنچ کھلایا. اب میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں, کیا یہ کسی شکست شدہ فوج کو اس قسم کا دعوت دیا جاتا ہے؟ نہیں جناب اسپیکر, یہ مبارکباد دینے کا دعوت تھا اس شخص کو جو اس فوج کا قیادت کر رہا تھا, جس نے پوری دنیا کی ایکسپیکٹیشنز کے برعکس, بھارت جو سے 7 گنا زیادہ بڑا طاقت ہے, بھارت کے ہتھیار اور مال اور وسائل امریکہ کی طرف سے آتے ہیں, وہ بھارت کو آگے جا کے پتہ نہیں کیا کیا امیدیں رکھ بیٹھے تھے. اس کامیابی کا سلسلے میں وہ لنچ, نہ صرف وہ لنچ ہوا, پریزیڈنٹ ٹرمپ کے جو بھی بیانات ہیں اس لنچ کے بعد آپ اس پہ دیکھ لیں, وہ آج بھی نظر آ رہا ہے کہ بھارت کا بیانیہ, بھارت ہار چکے ہیں, پاکستان جیت چکا ہے, پاکستان کا بیانیہ سامنے ہے. آخر جو دہشت گردی کا ایشو ہے جناب اسپیکر, ہم چاہتے ہیں کہ جیسے ہم اس ملک میں دہشت گردی کا مقابلہ کر رہے ہیں, کہ اس پورے خطے سے ہم دہشت گردی کا اگر ہم نے مقابلہ کرنا ہے تو وہ ناممکن ہوگا اگر بھارت اور پاکستان بات بھی نہیں کریں گے آپس میں. اگر دہشت گردی کے سلسلے میں ہمارا کوآرڈینیشن نہیں ہوگا تو پاکستان میں اور بھارت میں یہ دہشت گردی کا مسئلہ بڑھتا رہے گا. بھارت کا یہ کوشش ہے کہ دہشت گردی کو سیاسی طور پہ استعمال کیا جائے اور پاکستان کو نقصان پہنچایا جائے. اور ہمارا یو کے اور ای یو کے دورے کے حصے میں ہمیں یہ پتہ لگا کہ بھارت کا یہ بھرپور کوشش تھا کہ فیٹف, جب میں وزیر خارجہ تھا پاکستان فیٹف کی گرے لسٹ سے وائٹ لسٹ پہ پہنچ چکا تھا اور اس کا ایک ریویو چل رہا. تو بھارت کا پورا کوشش تھا کہ اس لڑائی کے نتیجے میں, اس جنگ کے نتیجے میں, اسی راؤنڈ میں پاکستان کو وائٹ لسٹ سے ایک بار پھر گرے لسٹ کیا جائے. مگر میں ایک بار پھر ہمارا فورن آفس کو, ہمارا وزیر اعظم کو اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ بھارت ناکام رہا, ان کی تمام کوششیں ناکام رہیں, اور اس میدان میں بھی پاکستان جیت چکا, بھارت ہار چکا. مگر جناب اسپیکر, ہمیں جہاں تک سیز فائر کی بات ہے اور جہاں ہم آج پہنچے ہیں اس پہ, ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ناکافی ہے. پاکستان کے نوجوانوں کے لیے, بھارت کے نوجوانوں کے لیے بھی, اس خطے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ان دونوں ممالک کے درمیان امن قائم کیا جائے. جو نیو نارمل یا نیو اب نارمل دیٹ مودی از ٹرائنگ ٹو سیٹ فار دا ریجن, کہ اگر کوئی دہشت گردی کا واقعہ بھارت میں ہوگا تو اس کے نتیجے میں آٹومیٹکلی پاکستان کے ساتھ جنگ چھیڑا جائے گا. اور اگر پاکستان یہ پالیسی اپنا لے کہ ہمارے ہاں جتنے دہشت گردی کے واقعہ ہوتے ہیں وہ تو 10 گنا زیادہ ہے بھارت کے مقابلے میں, آدھا سے زیادہ ان کے پیچھے بھارت کا ہاتھ ہوتا ہے یا بھارت کا فائنانسنگ ہوتا ہے, تو اگر پاکستان میں بھی یہ پریسیڈنٹ سیٹ کیا جائے کہ اگر یہاں کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوگا تو ہم بھی بھارت کے ساتھ جنگ چھیڑیں گے, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم نے اپنے ملک کا قسمت اور بھارت نے اپنا ملک کا قسمت ان دہشت گردوں کے ہاتھ میں چھوڑ دیا ہے. جناب اسپیکر, یہ مودی کا فیصلہ ہو سکتا ہے, یہ ہمارا فیصلہ نہیں ہے. اس سلسلے میں جب ہم امن کی بات کر رہے ہیں تو ہم نہ صرف پاکستان کے عوام کی جنگ لڑ رہے ہیں, ہم بھارت کے عوام کا مقدمہ بھی لڑ رہے ہیں. مودی کا فائدہ میں جنگ ہے, مودی کے فائدہ میں دہشت گردی ہے, مودی کے فائدہ میں یہ سنتاس معاہدہ اور یہ سارے فیصلے ہو سکتے ہیں, مگر پاکستان کے عوام کا فائدہ اور بھارت کے عوام کا فائدہ صرف اور صرف امن کے سلسلے میں ہو سکتا ہے. جناب ہم نسل در نسل کشمیر پہ لڑتے آ رہے ہیں, دہشت گردی پہ لڑ رہے ہیں. اب وہ چاہ رہے ہیں کہ آنے والے نسلوں, نسل در نسل پانی کی جنگ آپس میں لڑیں. یہ ہمارے لیے, میں پاکستان حکومت کو پریز کرنا چاہوں گا کہ آپ کا پالیسی
نے ہمارے ہاتھ کو مضبوط کیا ہے. جب ہم دنیا بھر میں جا کے امن کی بات کرتے ہیں تو کون انکار کر سکتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا اس کوشش، وزیر اعظم صاحب کی اس کوشش، اگر آپ اس میں کامیاب ہوں تو آپ کے یہ کامیابی تاریخ یاد رکھے گی، اور یہ ممکن ہے، یہ آج بھی ممکن ہے کہ ہم مل کے محنت کریں، انٹرنیشنل ماحول ایسے بنائیں کہ ہم بھارت کو مجبور کریں کہ وہ پرانے پالیسیز چھوڑ کے امن کی طرف